يا رجل चौधरी अपना बताना जब सपे तो बात एक से एक ये टोपे आ लिया या बात टोपे आ लिया अब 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 जट्टा जिंदा बा और चली ने पे नहीं शान शान दाला इधर तक ही इधर हो यार इधर एक मिनट वो तो इमरान दी परली साहब يا رجل ماستر التا ملاك لابري خلاري جناب رائع عدريس خلال زلع اوپارا شاہ نواز شاہ کموکا نت میں دیو دیو ایبنر دینا جی ہاں جی ہاں جی چلو آج سا شراز نت میں مہربانی جناب چوہدری نصیر حسین گلچر زندہ باد سرپرست اعلی مینجمنٹ سان دربار سپورٹس میلا کیا رہنا نو بھیجو یار علی شیر 238 امان والا ضلع فیصل آباد اچھے کھلاڑی اس کے بعد رنر اپ ٹیم ٹیم کیپٹن حاجی شاہد اقبال صاحب ایچ پی سی سی اسلام آباد باہمرا جناب بھائی بابا شہباز صاحب افیسر باپڑا رہ گیا نہیں حاجی شاہد اقبال باہمرا محمد شہباز افیسر باپڑا دوسری ٹرافی
انہیں ٹرافی دینے کی دوسرے نمبر دی کانگریچولیشن پیش کرتے ہیں جناب ماسٹر التا ملا کر اسا جتن بھی مان لے نہ بھم بڑ مان لے نہ انجے سری سری جھو نہیں آیا 50000 زندہ باد ماسٹر التا ملا کر آواز کر ٹیم کیپٹن سردار خان شاہ اللہ خان بلوچ اسا جتن بھی مان لے نہ بھم بڑ مان لے نہ انجے سری سری جھو نہیں آیا گل کیتی اکھ چک پا کے کنا وچ رو رو نہیں آیا تیری گل دا غلط نہیں سمجھے میں اندر ساتھ رو نہیں آیا اسا تیرے دے گھر میاریاں نو کبھی شد بھی سنو نہیں آیا چیمپئن ٹیم نے ٹیم کیپٹن سردار خان شاہ اللہ خان بلوچ بامرا بھی آج سے کچھ ہے نفائی سے چیمپئن ٹیم تمہیں نقاب ایک لاکھ روپے انعام جیڑا تالی نہیں ملے گا بندہ مدان آواز بھی ٹیچر واسطے زوردار تالیاں زوردار تالیاں شکریہ ایک لاکھ روپے تمہیں ٹرافی سکا راج الوقت پاکستانی کرنسی ایک لاکھ تمہیں ٹرافی چودھری نذیر حسین گجر سدا جگ جگیو جناب دے تامن دے دے حق شکر گزار مین آف دی میچ دس آجے مین آف دی میچ عدنان تانہ جب فتح تو بات ایک سنگا آوادہ نوہ میرا چلن ہے نشرا نگل میری زیرت پال ریا میرے آدھے میں صفی کوئی شائنی بجے شہروں مین آف دی میچ عدنان داما جگ فتح تو بات ایک سنگا زوردار تالیاں تمہیں 10000 روپیہ ابا گجرانا ابا گجرانا چودھری نذیر حسین گجر کا بڑا اعلی انتظام بھائی خوشامت نے ماسٹر اقبال بھٹی اور چودھری نذیر گجر واسطے جیڑا تالی نہیں مرندا بندہ مہمان نواز نے زوردار تالیاں پیٹ کلیئر بہت شکریہ بہت مہربانی عزت ناب جناب چودھری نذیر حسین گجر نمبردار چودھری نظر حسین گجر مہربانی سر گجر صاحب سدا جگ تو جی نے جناب دی عزت افزائی دے دے خصوصی میڈل جناب جناب علاقے دے بہت ہی اچھے چمپئن جناب ملک مقصود احمد وزیر حسین گجر صاحب سے اپنا انعام وصول پائیں گے تالیاں اور تمام لوگوں کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی اچھا ایونٹ کرنے میں ہماری مدد کی نذیر صاحب ان کا حوصلہ بلند کیا نذیر صاحب زندہ باد
میرے نال زور نال نعرہ لا دیو کہ انشاءاللہ اگلے سال ممبا اسی پھر ملیے پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد